वमा और नहीं काना और नहीं है कभी ली मोमिनिन किसी मोमिन का काम या किसी मोमिन ली का मतलब के लिए के लिए मोमिन का काम या किसी मोमिन के लिए आई यक्तुला कि वो कत्ल करे मोमिनन किसी मोमिन को इल्ला खतान मगर खता से गलती से वमन कतला और जो कत्ल करे मोमिनन किसी मोमिन को खतान गलती से खता से फतहरीरु तो आज़ाद करना है रकबती मोमिना एक मोमिन गर्दन का मोमिनातिन वादिया और दियत है मुसल्लमातुन जो पूरी अदा कर दी गई हो इला अहली ही इसके घर वालों को इल्ला अन सद्दाकू और ये कि वो सदका करते हुए यानी सदका के लफ्ज़ माफ़ी के लिए इस्तेमाल किए गए अगर वो माफ़ कर दे तो फिर वो अलग बात है। फ़ैन काना फिर अगर वो हो मिन कौमिन इस कौम से अदु बिल्लाकुम तुम्हारी दुश्मन है वह हुआ मोमिन और वो मोमिन हो फतहरीरु तो आज़ाद करना है रकबाती मोमिनातिन एक मोमिन गर्दन का व इनकाना और अगर है वो मिन कौमिन इस कौम से के बैनकुम तुम्हारे दरमियान व बैनहुम और इनके दरमियान मिसाकुन को पुख्ता अहद है फदियतुन तो फिदिया है दियत है मुसल्लमातुन जो पूरी अदा कर दी गई हो इला अहली ही इसके घर वालों की तरफ व तहरीरु और आज़ाद करना है रकबाती मोमिना एक मोमन गर्दन का फमल्लाम याजिद फिर जो ना पाए फसियाम तो रोजे रखना है शहरैन मुतताबिऐन पै दर पै 2 महीनों के यानी लगातार 2 महीने के रोजे तो बता ये बतौर तौबा है मिनल्लाही अल्लाह की तरफ से वकान अल्लाह और अल्लाह हमेशा से है अलीमन हकीमा सब कुछ जानने वाला और कमाल हिकमत वाला। वमन यक्तुल और जो कत्ल करे मोमिनन किसी मोमिन को मुतअम्मिदन जानबूझकर अमदन वजज़ाउहु तो इसकी जज़ा जहन्नम है खालिदन फीहा हमेशा रहने वाला है इसमें गाज़िबल्लाहु गुस्से हो गया अल्लाह अलैहि इसके ऊपर वलअनहु और इसने लानत की इस पर यानी अल्लाह की लानत है वअद्दलहु और उसके लिए तैयार किया गया है लहू इसके लिए अज़ाबन अज़ीमा बहुत बड़ा अज़ाब जिसने अमदन कत्ल किया। अच्छा अब इसकी देखते हैं कि कत्ल मुस्लिम कसास और दियत के मसाइल और कत्ल ख़ता इनका क्या फ़र्क है क्या मसाइल हैं क्या दियत है इनकी। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि किसी मुसलमान को लायक नहीं कि किसी हाल में अपने मुसलमान भाई का खून हक करे। सही बुखारी मुस्लिम में है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं किसी मुसलमान का जो अल्लाह के एक होने की और मेरे रसूल होने की शहादत देता हो खून बहाना हलाल नहीं मगर 3 हालतों में। एक तो यह है कि इसने किसी को कत्ल कर दिया हो, दूसरे शादीशुदा होकर ज़िना किया हो, तीसरे दीन इस्लाम छोड़ देने वाला हो, जमात से अलहदा होने वाला हो यानी मुर्तद जो हो जाता है। इस जमात से मतलब ये नहीं है कि वो सुन्नी है तो अहले हदीस हो गया है और या फिर वो देवबंदी है तो वो किसी सुन्नी हो गया है या फिर वो अहले हदीस हो गया है तो इस तरह के ये जमात नहीं छोड़नी। जमात मुसलमान हो के कुफर में लौट जाना उसको कहा गया है इस्लाम को छोड़ देना मुर्तद हो जाना। फिर यह भी याद रहे कि जब इन तीनों कामों में से कोई काम किसी से वाक़या हो जाए तो राया में से किसी को इसके कत्ल के इख्तियार नहीं है, अलबत्ता इमाम या नाइब इमाम को बेअहदा क़ज़ा का हक है यानी हुकूमत वक्त कत्ल करेगी उसका, हर बंदा खुद अपने हाथ में कानून को नहीं लेगा। इसके बाद जो इस्तिस्ना है वो मुनक़ता है। अच्छा कत्ल ख़ता का जहाँ जिक्र हो रहा है इसमें 2 चीज़ें वाजिब हैं, एक तो गुलाम आज़ाद करना, दूसरे दियत देना। इस गुलाम के लिए भी शर्त है कि वो ईमानदार हो, काफिर को आज़ाद करना काफ़ी ना होगा।
چھوٹا نابالغ بچہ بھی کافی نہ ہوگا جب تک وہ اپنے ارادے سے ایمان کا قصد کرنے والا اور اتنی عمر کا نہ ہو۔ امام ابن جریر کا بھی یہ قول ہے کہ اگر اس کے ماں باپ دونوں مسلمان ہوں تو جائز ہے، ورنہ نہیں۔ تو اس کے لیے مسلمان ہونا شرط ہے، چھوٹے بڑے کی کوئی قید نہیں ہے اس کے اندر۔ یعنی ایک قول تو یہ بھی ہے کہ چھوٹے بڑے کی قید نہیں ہے، یعنی اتنا بھی چھوٹا نہ ہو جو سمجھ تو رکھتا ہو، اپنے یعنی جوانی کی دہلیز تک ہو، لیکن غلام آزاد کرنے میں چھوٹا بڑا ہونا کا کوئی شرط نہیں ہے۔ لیکن اگر اس کے بدلے میں جو ہے وہ قتل کیا جائے تو یہاں یہ عمدن قتل میں ہے، یہ خطا کے قتل میں نہیں ہے۔ یہ ایک انصاری سیاہ فام لونڈی کو لے کر حاضر خدمت ہوئے نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں اور کہتے ہیں کہ میرے ذمے ایک مسلمان گردن کا آزاد کرنا ہے، اگر یہ مسلمان ہو تو میں اسے آزاد کر دوں۔ آپ نے اس لونڈی سے پوچھا کیا تو گواہی دیتی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں؟ اس نے کہا ہاں۔ آپ نے فرمایا اس بات کی بھی گواہی دیتی ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ اس نے کہا ہاں۔ فرمایا کہ مرنے کے بعد جی اٹھنے کی بھی تو قائل ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ آپ نے فرمایا اسے آزاد کر دو۔ اس کی سندیں صحیح ہیں، اور یہ روایت حدیث کی اور بہت سی کتابوں میں بھی ہے، اور ایک جگہ پہ اس طرح ہے کہ آپ نے اسے پوچھا اللہ کہاں ہے؟ تو اس نے کہا آسمانوں میں۔ دریافت کیا میں کون ہوں؟ فرمایا کہ اس نے جواب دیا کہ آپ اللہ کا رسول ہیں۔ آپ نے فرمایا اسے آزاد کر دو، یہ ایماندار ہے۔ بس ایک تو گردن آزاد کرنا واجب ہے، دوسرے خون بہا دینا جو مقتول کے گھر والوں کو سونپ دیا جائے گا، یہ ان کے مقتول کا عوض ہے، اور یہ دیت 100 اونٹ ہے۔ اور ایک روایت میں ہے کہ یہ 5 قسموں کے اونٹ ہوں، اور ایک روایت میں ہے کہ یہ دیت 4 قسم کے اونٹ 4 چوتھائیوں میں بٹی ہوئی ہے۔ یہ خون بہا قاتل کے عاقلہ اور اس کے اسبا یعنی وارثوں کے بعد کے قریبی رشتہ داروں پر ہے، اس کے اپنے مال پر نہیں ہے۔ اچھا، بخاری و مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حزیل قبیلہ کی 2 عورتیں آپس میں لڑیں، ایک نے دوسرے کو پتھر مارا، وہ حاملہ تھی، بچہ بھی ضائع ہو گیا اور وہ بھی مر گئی۔ قصہ نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں آیا تو آپ نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اس بچہ کی عوض ایک لونڈی یا غلام دے، اور عورت مقتولہ کے بدلے دیت، اور وہ دیت قاتلہ عورت کے حقیقی وارثوں کے بعد کے رشتہ داروں کے ذمہ ہیں۔ اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ جو قتل عمد خطا سے ہو وہ بھی حکم خطا محض کے ہے، یعنی دیت کے اعتبار سے ہاں اس میں تقسیم ثلث پر ہوگی، 3 حصے ہوں گے کیونکہ اس میں شبہات عمد یعنی بالقصد بھی ہے۔ صحیح بخاری شریف میں ہے کہ بنو جذیمہ کی جنگ کے لیے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لشکر پر سردار بنا کر بھیجا۔ انہوں نے جا کر انہیں دعوت اسلام دی، انہوں نے دعوت تو قبول کر لی لیکن بے وجہ لا علمی بجائے اسلامنا یعنی ہم مسلمان ہوئے کی جگہ سبانا، وہ سابی کہتے تھے نا اپنا دین چھوڑ کے دوسرے دین پہ ہو جاتے ہیں، کہا یعنی ہم بے دین ہو گئے ہیں۔ حضرت خالد نے انہیں قتل کرنا شروع کر دیا۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر پہنچی تو آپ نے ہاتھ اٹھا کر جناب باری میں عرض کی کہ اے اللہ، خالد کے فیل سے میں اپنی بیزاری اور برات تیرے سامنے ظاہر کرتا ہوں۔ پھر حضرت علی کو بلا کر انہیں بھیجا کہ جاؤ ان کے مقتولوں کی دیت چکاؤ اور جو ان کا مالی نقصان ہوا ہو اسے بھی کوڑی کوڑی چکاؤ۔ اس سے ثابت ہوا کہ امام یا نائب امام کی خطا کا بوجھ بیت المال پر ہوگا۔ پھر فرمایا کہ خون بہا جو واجب ہے، اگر اولیاء مقتول از خود اس سے دستبردار ہو جائیں تو انہیں اختیار ہے، وہ بطور صدقہ کہ اسے معاف کر سکتے ہیں، یعنی اگر کوئی معاف کر دے تو ٹھیک ہے، کیونکہ اس کا مارنے کا ارادہ نہیں تھا تو لگ گئی تو پھر انہوں نے معاف کر دیا، اور بعض تاریخوں میں یہ چیز ہوئی ہے کہ معاف کر دیا گیا کہ ان کا کوئی قصور نہیں ہے۔ یہ بعض اوقات قتل خطا جس طرح ایکسیڈنٹ ہو گیا تو وہ مارنے کا ارادہ تو نہیں تھا اس کا، اسی طریقے سے وہ کوئی دور انسان ہو اور شکار کرنے والا سمجھے کہ کوئی یہ جانور ہے تو وہ دور سے اس کے اوپر جو ہے وہ کر دے نشانہ بازی، تو وہ دیکھے کہ وہ تو انسان تھا تو اس نے جو ہے وہ قتل خطا کے اندر آ جائے گا۔
कि उसे नहीं पता था कि कौन है। और इस तरीके से बाद का तो और भी इस तरह की नौबतें आ जाती हैं कि वो मारा किसी को और लागे गया किसी के। इस तरह के हमारे के जानने वाले थे, दोनों भाई लड़ रहे थे, तो वालदा उनकी उठी उनको छुड़ाने के लिए कि ना लड़ें ना लड़ें, और वो वैसे भाई को डरा रहा था और उसने ज़ोर से कोई कस्सी वगैरह थी, पता नहीं कि कोई इस तरह की कोई चीज़ थी, तो वो वालदा जब आड़े आ गई तो वालदा के सर पे लगी और वालदा जो थी वो मौके पे ही मर गई। तो ये लड़ाइयों के अंदर है तो घाटे ही, लेकिन यहाँ बात हो रही है कत्ल खता की। अच्छा, फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर मकतूल मुसलमान हो लेकिन इसके औलिया हरबी काफिर हो तो कातिल पर दियत नहीं है। कातिल पर इस सूरत में सिर्फ आज़ादगी गर्दन है और इसके वली वारिस इस कौम में से हों, और अगर इसके वली वारिस इस कौम में से हों जिनसे तुम्हारी सुलह और अहद पैमान है तो दियत देनी पड़ेगी। अगर मकतूल मोमन था तो कामिल खून बहा, और मकतूल काफर था तो बाज के नज़दीक तो पूरी दियत है, बाज के नज़दीक आधी, बाज के नज़दीक तहाई। तफसील जो है वो बड़ी बड़ी किताबों में इससे इसकी मिल सकती है। जहाँ फिर बहुत लंबा ये काम हो जाएगा तो स्टूडेंट होते हैं तो स्टूडेंट बाद का इतना ज़्यादा इस बात से दिलचस्पी नहीं लेते। तो अल्लाह ना कर इस तरह के काम जो हैं हमारे किसी के पेश आ जाएं। अच्छा, और कातिल पर जो है वो मोमन बर्दे को आज़ाद करना भी लाजम है। अगर किसी को इसकी ताकत बेवजह मुफलसी के ना हो, गरीब है, वो गर्दन को आज़ाद नहीं कर सकता है, तो इसके ज़िम्मे फिर 2 महीने के रोज़े हैं जो लगातार पै दर पै रख रहे होंगे। अगर किसी शर्री उज़र मसलन बीमारी या हैज़ नफास के बगैर कोई रोज़ा बीच में से छोड़ दिया गया है तो फिर नए सिरे से रोज़े रखने पड़ेंगे। सफ़र के बारे में 2 कौल हैं, एक तो ये है कि ये भी शर्री उज़र है, दूसरा ये कि जो उज़र नहीं है। यानी अगर औरत ने उस शर्री उज़र की वजह से रोज़े छोड़ दिया और औरत के ज़िम्मे हैं तो वो एक रवायत ये है कि वो उसको नए सिरे से नहीं रखने पड़ेंगे, यानी वो जो उस शर्री उज़र की वजह से रोज़े छोड़े हैं वो छोड़ दिया और बाकी उसने लगातार रखने हैं, फिर वो भी साथ ही उसके बाद फिर वो पूरे करने हैं। अच्छा, सफ़र के बारे में कहते हैं, कुछ कहते हैं कि ये भी उज़र है और जो कोई कुछ कहते हैं ये उज़र नहीं है। बस अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे इस तरह के मामला से। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कत्ल खता की तौबा की ये सूरत है कि गुलाम आज़ाद नहीं कर सकता तो रोज़े रख ले। अच्छा, एक कौल ये भी है कि रोज़े के बाद कुछ भी नहीं, अगर होता तो साथ ही बयान कर दिया जाता है। अगर कुछ लोग कहें कि रोज़ा अगर नहीं रख सकता तो वो जो ज़हार के कफ़ारे में है कि वो खाना खिला दे फिर 60 मस्किनों को, तो वो चीज़ नहीं है। यानी अगर रोज़े के अलावा कुछ और चीज़ इसके नीचे होती तो वो भी बयान कर दी जाती है। अच्छा, दूसरी आयत में है कि कत्ले अमद और कत्ले मुस्लिम। कत्ले खता के बाद अब कत्ले अमदन का बयान हो रहा है। इसकी सख्ती, बुराई, इंतहाई तकीद वाली ड्रॉनी वाइद फरमाई जा रही है। ये वो गुनाह है जिसे अल्लाह ताला ने शिरक के साथ मिला दिया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं वल्लज़ीना ला यदऊना मा अल्लाहि इलाहन आखर वला यक़्तुलूना नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल हक़। यानी मुसलमान बंदे वो हैं जो अल्लाह के साथ किसी और को मबूद ठहराकर नहीं पुकारते और ना ही वो किसी शख्स को नाहक कत्ल करते हैं। तो और भी जगह कुरान पाक में है कि अल्लाह के हराम के कामों को जिक्र करते हुए शिरक का और कत्ल का जिक्र फरमाया है। और भी मजमून इस तरह के मजमून के कई आते हैं और हदीसें भी हैं। बुखारी मुस्लिम की एक हदीस में है कि सबसे पहले खून का फैसला क़यामत के दिन होगा। अबू दाऊद की हदीस में है कि ईमानदार नेकियों और भलाइयों में बढ़ता रहता है जब तक कि खून नाहक ना करे। अगर ऐसा कर लिया तो तबाह हो गया फिर वो। एक और दूसरी हदीस में है सारी दुनिया का जवाल अल्लाह के नज़दीक एक मुसलमान के कत्ल से कम दर्जे का है। एक और हदीस है कि अगर तमाम रूए ज़मीन के और आसमान के लोग किसी एक मुसलमान के कत्ल में शरीक हों तो सबको औंधे मुंह अल्लाह ताला जहन्नम में डाल देगा। अब ये देखिए कितनी बड़ी वईद है। सारी दुनिया के लोग भी अगर एक एक कत्ल में लवस हो तो अल्लाह सबको ही डाल देगा जहन्नम में।
اور حدیث میں ہے کہ جس شخص نے کسی مسلمان کے قتل میں آدھے کلمے سے بھی اعانت کی تو وہ قیامت کے دن اللہ کے سامنے اس حالت میں آئے گا کہ اس کی پیشانی پر لکھا ہوگا کہ یہ شخص اللہ کی رحمت سے محروم ہے۔ چلو اس کے اندر تھوڑا سا ذوف ہے اس حدیث کے اندر۔ آدھے کلمے کا مطلب یہ ہوا، لیکن ذوف ہے تو پچھلی حدیثیں جو دیکھیں ان کی مضبوطی سے اس بات کو بھی تو مضبوطی مل رہی ہے نا، کہ آدھے کلمے سے مطلب ہے کہ کوئی کچھ ہی الفاظ بولے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ کر لیں اس کا جو کچھ کرنا ہے، یا اس کو مار دیں، یا ٹھیک ہے ہم خاموش ہیں، اس طریقے سے کسی بھی لفظ کے ساتھ اس کی مدد نہیں کرنی قاتل کی۔ تو جو مدد کرے گا ایک آدھے کلمے سے بھی تو وہ بھی اللہ کی رحمت سے محروم ہو جائے گا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ جس نے مومن کو قصداً قتل کیا اس کی توبہ قبول ہی نہیں۔ اہل کوفہ جب اس مسئلہ میں اختلاف کرتے ہیں تو حضرت ابن عباس کے پاس آ کر دریافت کرتے ہیں، آپ فرماتے ہیں جی آخری آیت ہے جسے کسی آیت نے منسوخ نہیں کیا، اور آپ فرماتے ہیں کہ دوسری آیت والذین لا یعدون جس میں توبہ کا ذکر ہے وہ اہل شرک کے بارے میں نازل ہوئی ہے۔ پس جب کہ کسی شخص نے اسلام کی حالت میں کسی مسلمان کو غیر شرعی وجہ سے قتل کیا تو اس کی سزا جہنم ہے اور اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ حضرت مجاہد سے جب یہ قول حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ یہ بیان ہوا تو فرمانے لگے کہ مگر جو نادم ہو، فرماتے ہیں کہ جو نادم ہو یعنی جو شرمندہ ہو گیا تو اس کے بعد جب وہ نیکیاں کرنے لگ گیا تو شاید حضرت ابن عباس جب نابینا ہو گئے تو ایک مرتبہ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم ان کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، جو ایک شخص آیا اور آپ کو آواز دے کر پوچھا کہ اس کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں جس نے کسی مومن کو جان بوجھ کر مار ڈالا؟ آپ نے فرمایا اس کی سزا جہنم ہے جس میں ہمیشہ رہے گا، اللہ کے اس پر غضب ہے، اس پر اللہ کی لعنت اور اس کے لیے عذاب عظیم تیار ہے۔ اس نے پھر پوچھا اگر وہ توبہ کرے، نیک عمل کرے اور ہدایت پر جم جائے تو فرمانے لگے اس کی ماں اسے روئے، اسے توبہ اور ہدایت کہاں؟ اس کی قسم جس کے ہاتھ میں میرا نفس ہے، میں نے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ اس کی ماں اسے روئے جس نے مومن کو جان بوجھ کر مار ڈالا ہے، وہ قیامت کے دن اسے دائیں یا بائیں ہاتھ سے تھامے ہوئے رحمان کے عرش کے سامنے آئے گا، اس کی رگوں سے خون بہہ رہا ہوگا اور اللہ سے کہے گا اے اللہ اس سے پوچھ کس نے مجھے کیوں قتل کیا؟ اس اللہ عظیم کی قسم جس کے ہاتھ میں عبداللہ کی جان ہے۔ اس آیت کے نازل ہونے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک اسے منسوخ کرنے والی کوئی آیت نہیں اتری۔ ایک اور روایت میں اتنا اور بھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی وحی اترے گی، نہ ہی اس کے بعد اب کوئی وحی نبی پاک کے اوپر اترے گی۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ مقتول اپنے قاتل کو پکڑ کر قیامت دن اللہ کے سامنے لائے گا، دوسرے ہاتھ سے اپنا سر اٹھائے ہوئے ہوگا اور کہے گا میرے رب اس سے پوچھے اس نے مجھے قتل کیا؟ قاتل کہے گا پروردگار اس لیے کہ تیری عزت ہو۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا پس یہ میری راہ میں ہے، یعنی یہ جہاد فی سبیل اللہ کی بات ہے، اور جا پھر وہ جو شرعی عذر کی وجہ سے جس کو قتل کیا گیا۔ دوسرا مقتول بھی اپنے قاتل کو پکڑے ہوئے لائے گا اور یہی کہے گا، قاتل جواباً کہے گا اس لیے کہ فلاں کی عزت ہو۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا قاتل کا گناہ اس نے اپنے سر لے لیا، اسے آگ میں چھونک دیا جائے گا جس گڑھے میں 70 سال تک تو نیچے ہی چلا جائے گا۔ مسند احمد میں ہے کہ ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام گناہ بخش دے، لیکن ایک تو وہ شخص جو کفر کی حالت میں مرا، دوسرا وہ جو کسی مومن کا قصداً قاتل بنا، اس کے علاوہ باقی شاید باقی جو گناہ ہیں اللہ تعالیٰ بخش دیں۔ اچھا، ایک صحابی کہتے ہیں کہ میرے پاس ابو العالیہ آئے، میرے ایک دوست بھی اس وقت میرے پاس تھے، ہم سے کہنے لگے تم دونوں مجھ سے کم عمر ہو اور زیادہ یادداشت والے ہو، آؤ میرے ساتھ بشر بن عاصم کے پاس چلو۔ جب وہاں پہنچے تو حضرت بشر سے فرمایا انہیں بھی وہ حدیث سنا دو۔ انہوں نے سنانی شروع کی کہ عقبہ بن مالک نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چھوٹا سا لشکر بھیجا، اس نے ایک قوم پر چھاپا مارا، وہ لوگ بھاگ کھڑے ہوئے، ان کے ساتھ ایک شخص بھاگا جا رہا تھا،
اس کے پیچھے ایک لشکری بھاگا، جب اس کے قریب ننگی تلوار لیے پہنچ گیا تو اس نے کہا میں تو مسلمان ہوں۔ اس نے کچھ خیال نہ کیا، اس کی بات کا تلوار چلا دی۔ اس واقعہ کی خبر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوئی تو آپ بہت ناراض ہوئے، سخت سے کہا، یہ خبر اس شخص کو بھی پہنچی۔ ایک روز رسول صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ پڑھ رہے تھے کہ اس قاتل نے کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور اللہ کی قسم اس نے تو یہ بات محض قتل سے بچنے کے لیے کہی تھی، یعنی جس نے اس سے قتل ہوا تھا اس نے وہ جو ہے وہ اس تک بھی وہ بات پہنچ گئی اور اس نے کہا کہ یہ تو اس نے قتل سے بچنے کے لیے کہی تھی۔ آپ نے اس کی طرف نگاہ پھیر لی اور خطبہ سناتے رہے۔ اس نے دوبارہ کہا، آپ نے پھر منہ موڑ لیا، اس سے صبر نہ ہو سکا۔ تیسری بار کہا تو آپ نے اس کی طرف توجہ کی اور ناراضگی آپ کے چہرے سے ٹپک رہی تھی۔ فرمانے لگے، مومن کے قاتل کی کوئی بھی معذرت قبول کرنے سے اللہ تعالی انکار کرتے ہیں۔ 3 بار یہی فرمایا اور یہ روایت نسائی میں بھی موجود ہے۔ بس ایک تو مذہب یہ ہے کہ قاتل مومن کی توبہ نہیں، دوسرا یہ ہے کہ توبہ اس کے اور اللہ کے درمیان ہے، اور زیادہ تر سلف و خلف کا بھی یہی مذہب ہے کہ اگر اس نے توبہ کی، اللہ کی طرف رجوع کیا، خشوع و خضوع میں لگا رہا، نیک اعمال کرنے لگ گیا تو اللہ اس کی توبہ قبول کر لے گا اور مقتول کو اپنے پاس سے عوض دے کر اسے راضی کر لے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے الا من تاب، جو توبہ کرے گا۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، تم میری رحمت سے مایوس نہ ہو جاؤ۔ یہ آیت اپنے عموم کے اعتبار سے تو ہر گناہ پر محیط ہے، خواہ کفر و شرک ہو، خواہ شک و نفاق ہو، خواہ قتل و فسق ہو، خواہ کچھ بھی ہو، جو اللہ کی طرف رجوع کرے اللہ اس کی طرف مائل ہوگا، جو توبہ کرے اللہ اسے معاف فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ لا یغفر ان یشرک، کہ جس کو اللہ چاہے تو بخشا، اللہ شرک تو معاف نہیں کرے گا، اس کے علاوہ باقی جس سارے گناہ جس کو چاہے گا بخش دے گا۔ وَيَغْفِرُ دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ۔ اللہ تعالیٰ کی اس کریمی کے صدقے جائیے کہ اس نے اس صورت میں اس آیت سے پہلے بھی جس کی تفسیر اب ہم کر رہے ہیں اپنی تمام بخشش کی آیت بیان فرمائی، اور پھر اس آیت کے بعد ہی اسے دہرا دیا، اس طرح اپنی عام بخشش کا اعلان کیا تاکہ بندوں کو اس کی کامل فطرت سے کامل امید بند جائے۔ بخاری مسلم ایک اور حدیث بھی ہے، اس موقع پر یاد رکھنے کے قابل ہے، جس میں ہے کہ ایک بنی اسرائیلی نے 100 قتل کیے تھے، پھر ایک عالم سے پوچھتا ہے کہ کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ وہ جواب دیتا ہے تجھ میں اور تیری توبہ میں کون ہے جو حائل ہے؟ جاؤ اس بستی کو چھوڑ کر نیکوں لوگوں کے شہر میں جا بسو۔ چنانچہ اس نے ہجرت کی مگر راستے میں ہی فوت ہو گیا۔ رحمت کے فرشتے اسے لے گئے۔ یہ حدیث بڑی مشہور حدیث ہے اور کئی جگہ پہ یہ آپ نے سنی ہوگی کہ وہ بستی تھی تو دور، لیکن ابھی وہ پہنچا بھی نہیں تھا بستی میں، لیکن اس کی نیت توبہ کی ہو گئی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی توبہ کو قبول فرما لیا تھا۔ جب وہ مر گیا تو دونوں فرشتے آ گئے، رحمت کے بھی اور زحمت کے بھی۔ وہ کہتے ہیں یہ برا تھا ہمیں لے کے جانے، رحمت کے فرشتے کہتے تھے کہ جس نے توبہ قبول کر لی ہے اب نے لے کے جانا ہے، تو اس کی پھر وہ زمین ناپی گئی تھی، لیکن اس کی توبہ اللہ کو پسند آ گئی تھی۔ زمین بھی تھوڑی تھی ابھی، وہ یعنی سفر تھوڑا طے کیا تھا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آیا تھا کہ 2 فرشتوں کو بھیج دیا کہ لڑو نہیں، اب زمین ناپ لو۔ اگر تو وہ توبہ کرنے والی زیادہ سفر طے کر کے آ گیا ہے تو پھر وہ رحمت والے فرشتے لے جائیں، لیکن اگر تھوڑا کیا ہے تو پھر وہ دوسرے لے جائیں۔ جب زمین ناپی گئی تو اللہ کی رحمت جو ہے وہاں بھی اللہ کی رحمت جو ہے وہ جوش میں آ گئی تھی۔ ابھی سفر اس نے تھوڑا طے کیا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے دوسری زمین کو سکیڑ دیا اور وہ جو ہے وہ سفر زیادہ ہوگا طے کیا ہوا، اور دوسرا جہاں پہنچنا تھا وہ سفر تھوڑا ہو گیا، تو رحمت کے فرشتے اس کو لے گئے تھے۔ اچھا، اسی طرح ہر وعید کا مطلب یہی ہے کہ اگر کوئی عمل صالح وغیرہ اس کے مقابلے میں نہیں تو اس بدی کا بدلہ وہ ہے جو وعید میں واضح بیان ہوا ہے، اور یہی طریقہ وعید کے بارے میں ہمارے نزدیک نہایت درست اور احتیاط والا ہے، باقی اللہ ہی بہتر جانتے ہیں۔ اور قاتل کا مقدر جہنم بن گیا، چاہے اس کی وجہ توبہ کے عدم قبولیت کہا جائے، یا اس کی متبادل کسی نیک عمل کا مفقود ہونا، خواہ دوسرا نیک عمل نجات دہندہ نہ ہونے کی وجہ سے ہو، وہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا۔
यानी या तो फिर ज्यादा नेकियां कर लें और जिसके गुनाह जो भी किए थे वो नेकियां उनको दे दी जाए, फिर भी बच जाए जन्नत के लिए नेकियां, तो फिर भी इस तरीके से भी वो जन्नत में जा सकता है। अच्छा, वो हमेशा जन्नत में ना रहेगा बल्कि जहाँ किसी वक्त से निकाल लिया जाएगा, यानी कोई ऐसा बंदा होगा जिसके जिम्मे ये तो कत्ल तो है लेकिन बस उसके बाद दूसरी नेकियां भी हैं। तो ये मुतवातिर हदीस से साबित है कि जहन्नम में से वो भी निकल आएंगे जिनके दिल में राई के छोटे से छोटे दाने के बराबर भी ईमान होगा। ऊपर जो एक हदीस बयान हुई है कि मुमकिन अल्लाह ताला तमाम गुनाहों को जो है वो माफ़ कर दे, इसमें आसा का लफ्ज़ भी है कि शायद कि अल्लाह माफ़ कर दे। अच्छा, इन दोनों में से एक ये भी मुमकिन है कि वो कत्ल है, क्योंकि शिरको कुफर का माफ़ ना होना तो अल्फाज कुरान से साबित हो चुका, और जो हदीसें गुजरी इनमें भी कातिल को मकतूल लेकर आएगा वो बिल्कुल ठीक है, चूँकि इसमें इंसानी हक है, वो तौबा से टल नहीं जाता, बल्कि इंसानी हक तो तौबा होने की सूरत में भी हकदार को पहुँचाना ज़रूरी है। इसमें जिस तरह कत्ल है, इस तरह चोरी है, गज़ब है, तोहमत है और दूसरे हुकूक इंसानी है जिनका तौबा से माफ़ ना होना और इजमान साबित है, बल्कि तौबा के लिए सेहत की शर्त है। इन हकूक को अदा करे, और जब अदायगी महाल है तो क़यामत के रोज़ इसका मुतालबा ज़रूरी है। अगर किसी का माल गज़ब किया है तो उसको दे दो, चोरी की है तो वो भी किस तरीके से उसको पहुंचा दो, अपना जुर्म का इकरार करो, तोहमत लगाई है तो भी जुर्म का इकरार करो, और भी कोई इंसानी हकूक मारे हैं तो जुर्म का इकरार करो। अच्छा, लेकिन मुतालबा से सज़ा का वाक़या होना ज़रूरी नहीं है। मुमकिन है कि कातिल के और सब अमाल सालिहा मकतूल को दे दिए जाएं या बाज़ दे दिए जाएं, इसके पास फिर भी कुछ रह जाएं और ये बख्श दिया जाए, और ये भी मुमकिन है कि मकतूल का मुतालबा अल्लाह ताला अपने फजल करम से अपने पास से और अपनी तरफ से पूरा कसूर और बुलंद दर्जात जन्नत देकर पूरा कर दे, और इसकी एवज़ वो अपने कातिल से दरगुजरने पर खुश हो जाए। यानी जो कत्ल हुआ है उसको अल्लाह ताला अपने पास से बहुत कुछ दे दे, तो फिर उसको राज़ी कर ले कि इतना कुछ तू ले ले और कातिल को माफ़ कर दे। कातिल को अल्लाह ताला बख्श दे, ये भी हो सकता है, लेकिन इसके बारे में अल्लाह ताला ही जानते हैं कि अल्लाह किसी के साथ क्या मामला फरमाए। जब हमारे नबी फरमाया था मैं नहीं जानता अल्लाह ताला मेरे साथ क्या करेगा, तुम्हारे साथ क्या करेगा, तो हमें इसके अंदर ज़्यादा जो है वो चेम गोइयाँ करने की ज़रूरत नहीं फिर रखनी चाहिए। जानबूझकर मार डालने वाले के लिए कुछ तो दुनवी अहकाम हैं और कुछ उखरवी भी हैं। दुनिया में तो अल्लाह ने मकतूल के वलियों के इस पर गलबा दिया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं मन कुतिला मज़लूमन फ़क़द जअलना लिवलिय्यिहि सुल्ताना, जो जुल्म से कत्ल किया जाए हमने इसके पीछे वालों को गलबा दिया है। इन्हें इख्तियार है कि या तो वो बदला ले लें यानी कातिल को भी कत्ल कराएं या माफ़ कर दें, या दियत यानी खून बहा यानी जुर्माना वसूल कर लें, और इसके जुर्माना में सख्ती है जो 3 किस्मों पर है। अब कई जगह पे देखें 5, 4 और 3 किस्मों पर भी मुश्तमिल है। अच्छा, इस जो जहाँ 3 किस्मों का जिक्र है वहाँ 30 तो चौथे साल की उम्र में लगे हुए ऊँट हों, 30 5वें साल में लगे हुए, 30 हामला ऊँटनियाँ, और इसके अलावा इसकी जो है ना अहकाम की कुतुब में इसकी बहुत ज़्यादा तफसीलात हैं। अच्छा, इसमें भी आइमा के खिलाफ है कि इस पर गुलाम का आज़ाद करना या 2 माह के पैदल पे रोज़े रखने या खाना खिलाना है या नहीं। अच्छा, इमाम अहमद साहब और दूसरे कहते हैं कि कत्ल जो आमदन है ना नाकाबिले कफ़ारा है, इसलिए इसमें कफ़ारा नहीं है। इस तरह झूठी कसम और इनके लिए इन दोनों सूरत आमदन छूटी हुई नमाज में फ़र्क करने की कोई राह नहीं है, इसलिए जो आमदन छूटी हुई नमाज की कज़ा के वजूब के कायल हैं। साहब का मकतबा ख्याल की भी एक दलील यही हदीस है जो मसनद अहमद में है कि लोग हज़रत वासिला बिन असका के पास आए और कहा कोई ऐसी हदीस सुनाओ जिसमें कमी ज़्यादती ना हो, तो वह बहुत नाराज़ हुए, फरमाने लगे क्या तुम कुरान लेकर पढ़ते हो तो इसमें कमी ज़्यादती भी करते हो। उन्होंने कहा हमारा मतलब ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपने जो सुनी हो। कहा हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपनों में से एक आदमी की बाबत हाजिर हुए जिसने बेवजह कत्ल के अपने आपको जन्मी बना लिया था, तो आपने फरमाया इसकी तरफ से एक गुलाम आज़ाद करो, इसके एक एक बदला इसका एक इवज़ अल्लाह ताला जहन्नम से आज़ाद कर देगा।
یعنی اللہ تعالیٰ ہی اس معاملے کو جانتے ہیں کو کس کے ساتھ کیا سلوک کرے گا۔ اگر دنیا کے اندر کسی نے ظلم زیادتی اس طرح کی ہے تو اس کو بہت ہی زیادہ جو ہے وہ استغفار کی ضرورت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔